मुल्क के सियासी और माशी बहरान में पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम को अगर उम्मीद की कोई किरण नजर आती है तो वो एमक्यूएम पाकिस्तान के इस मरकज में आज रात को भी डिलिमिटेशन को सही कर देंगे तो कल इलेक्शन परसों इलेक्शन लड़ लेंगे, कल इलेक्शन लड़ लेंगे, 14 को 15 को लड़ लेंगे, वरना फिर लड़ेंगे। जरा सा कुछ लोग इस शहर में शरीफ क्या हुए कि पूरा शहर ही बदमाश हो गया। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ फातिमा अख्तर। इस वक्त मैं मौजूद हूँ पीआईबी कॉलोनी में और जिस तरह से आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि एक बहुत बड़ी तादाद में मीडिया कारकुनान और बहाली कमेटी एमक्यूएम बहाली कमेटी के जो कारकुनान थे वो जमा है। आज कराची की सियासत में तब्दीली आ रही है और वो ये तब्दीली है कि जो एमक्यूएम की जो धड़े थी वो एक हो रही हैं। पीआईबी पीएसपी एक हो रहे हैं और ये दोनों जाएंगे पीआईबी एमक्यूएम बहाली कमेटी और पाक सरजमीन पार्टी एमक्यूएम पाकिस्तान में जम हो रही है। और बहादुराबाद की अगर सिचुएशन आपको बताएं कि वहाँ पर तैयारियाँ मुकम्मल है। कराची की सियासत में इसके बाद क्या तब्दीली आएगी ये तो वक्त ही बताएगा, मगर कराची की सियासत का पारा हाई हो रहा है। तो आज बात करेंगे, कोशिश करेंगे फारूक सत्तार साहब से भी बात करें, तो मेरे साथ चलिए। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं कि आज कराची की सियासत के लिए और एमक्यूएम के लिए बहुत ही बड़ा दिन है और तमाम धड़े एक हो रही हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है फारूक सत्तार साहब ने बहुत कोशिशें की और आज वो वक्त है कि सब एक होने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम फारूक सत्तार साहब, आपकी जद्दोजहद और जो आपने एक मिशन था आपका कि सब एक हो जाएं कराची वालों के लिए, कराची के लिए जो महरूमियाँ थी वो अब ख़त्म हो जाएंगी फाइनली, और आज आप लोग एमक्यूएम पाकिस्तान में जम हो रहे हैं, क्या कहेंगे? मैंने तो कल भी प्रोटेस्ट में कहा था कि ना सिर्फ हम एक हो जाएं बल्कि नेक भी हो जाएं, ताकि खुलूस दिल से और नेक नियति से, ईमानदारी और दयानतदारी से वो जो कोताहियाँ गलतियाँ हुई उनका इजाला करें। सही मानों में एमक्यूएम चूँकि एक सियासी जमात के साथ साथ एक तहरीक है, एक नज़रियाती तहरीक है, उसमें मुतवसत तबके के पढ़े लिखे नौजवानों का एक सियासी अमल कायम करना है। पढ़े लिखे नौजवानों को ज़्यादा मौका देना, उन्हें आगे लाना है, और उसके लिए जो क्रेडिबल, काबिल एतबार और एक्सेप्टेबल, काबिल कबूल जो सीनियर लीडरशिप है, जिसमें यकीनन खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई हैं, जब मैं इंशाल्लाह उन्हें ज्वाइन करूँगा, उनके हाथ मजबूत करूँगा, तहरीक को मजबूत करूँगा, एमक्यूएम को मजबूत करूँगा, और फिर इंशाल्लाह पीएसपी को ख़त्म करके जब मुस्तफ़ा कमाल भी एमक्यूएम में आ जाएंगे अपने तमाम साथियों के साथ, और उनके भी अपने क्रीडेंशियल्स बहुत अच्छे रहे हैं, बीच में गलतियां सबसे होती हैं, मैं समझता हूं कि अब उन गलतियों के इजाले का वक्त और मौका है। सही मानों में लोगों से अपनी उन गलतियों और कोताहियों की दिल से माफ़ी मांगने का मौका है, और उसके इजाले का मौका, और उन्हें यकीन दिलाना है कि हम अगले 10 साल की क़यादत भी बहुत जल्द लोगों के सामने रखेंगे, और जो पार्टी में ख़राबी और बिगाड़ है उसको दूर करेंगे, लोगों से अपने आप को दोबारा कनेक्ट करेंगे, जोड़ेंगे, उनका एतबार हासिल करेंगे, उनके दिलों में जगह करेंगे, और उसके बाद पूरी तैयारी के साथ इंशाअल्लाह ताला इंतखाबी मैदान में आएंगे। तो 15 को हिस्सा लेंगे आज जब जम हो जाएंगे आप लोग? देखें, अगर 15 जनवरी को उसूलन तो, अखलाकन तो, आइनी और क़ानूनी एतबार से इलेक्शन है ही नहीं, ये तो जेरीमैंडरिंग की इंतहा हो गई है ना, कि प्री पोल रिगिंग और डिसएनफ्रेंचाइजमेंट, ये तो पूरे एक तबके को, महाजिरों को और सिंध के शहरों कराची हैदराबाद में रहने वाले मजलूमों को, उन्हें मार्जिनलाइज कर दिया गया, दीवार से लगाए नहीं, चुनवा दिया गया, उनको मसावी हक़ नहीं दिया गया वोट देने का या इलेक्शन लड़ने का। हल्का बंदियाँ इस कदर नाइंसाफ़ी और जुल्म पर मबनी है कि ये इलेक्शन इस तरह हुए, इन हालात में हुए तो हुए ना हुए बराबर है। तो फिर अब मेरे ख़्याल में इस इलेक्शन का तो हमें बॉयकॉट करना चाहिए अगर ये होते। ये मैं खालिद भाई को तजवीज़ दे चुका हूँ। तो मुझे लगता है कि खालिद भाई ने भी कल बड़ी काम की बात की कि अगर हम ये इलेक्शन अगर नहीं लड़ेंगे तो फिर ये इलेक्शन भी नहीं होंगे इंशाल्लाह। अच्छा, एक सवाल ये जो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आफाक अहमद साहब की जानिब से भी कोई पॉजिटिविटी सामने नहीं आई है, उन्होंने हाँ भी नहीं किया, वो जम भी नहीं हो रहे, मगर एक जानिब अल्ताफ़ हुसैन साहब की जानिब से बॉयकॉट भी कर दिया गया कि बल्दियाती इलेक्शन होंगे तो बाइकआउट किया जाए। तो आप क्या समझते हैं? एक तरफ से आप भी कह रहे हैं कि बाइकआउट कर सकते हैं, मगर अगर बाइकआउट नहीं करते तो आपको क्या लगता है सब धड़े एक होने के बाद भी वोट बैंक जो मुत्तहदा का था, एमक्यूएम का था, वो वापस आएगा? देखिए, ये जो वोट बैंक
اتنی جلدی تو ظاہر ہے کہ واپس نہیں آئے گا. جو لوگوں کے ساتھ اب ہم کمٹمنٹ کر رہے ہیں, اپنی غلطیوں کا ازالہ کرنے کی بات کر رہے ہیں, ایک نئی اچھی صاف ستھری قیادت کو سامنے لانے کی بات کریں, ایک ری برانڈڈ اور جسے کہتے ہیں کہ ریفارمڈ ایم کیو ایم بنانے کی بات کر رہے ہیں, تو اس میں تو ظاہر ٹائم لگے گا. تو ہمارا اصل فوکس تو 2023 کے جنرل انتخابات ہیں. بلدیاتی انتخابات کا تو مجھے معلوم ہے کہ یہ کوئی اتنی جلدی چمتکار نہیں ہوگا, اتنی جلدی کوئی راتوں رات تبدیلی نہیں آ جائے گی, تو وہ تو نہیں ہوگا. لیکن مجھے یقین ہے کہ جو الیکشن کمیشن میں ہم نے اپنی جس طرح یادداشت دی ہے اور جو نکات ان کے سامنے اور جو سینٹیمنٹس پیش کیے کہ دیکھیں یہ بھائی سے بھائی کو لڑانے کی سازش ہے, جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی مہاجر دشمنی کراچی دشمنی پر اتر آئی ہیں دونوں مل کر, اور کسی طرح آپس میں کراچی کے وسائل جو بھی اختیارات ہے اس کی بندر بانٹ کرنے کا پورا پروگرام بنا کے اسی حلقہ بندی پہ اگر دونوں الیکشن لڑ لیں تو دونوں کے درمیان یہ طے ہے کہ ہم 30 ہزار کے حلقوں پہ جیتیں گے, آپ 90,000 کے حلقوں پہ سیٹیں لے لیں. عبدالستار افغانی کی طرح ایک میئر جماعت اسلامی اگر زبردستی لانا چاہتی ہے, اور خالق اللہ والا جو تھے وہ اس وقت پیپلز پارٹی کے, تو ان دونوں نے مل کے پہلے بھی چلائے. لیکن پاپولر ووٹ اور پاپولر سپورٹ ان کے پاس نہیں ہے. لیکن وہ جب ہوگی جب ہم ایکسیپٹیبل اور کریڈٹ, تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ الیکشنز اس طرح ہوں گے. یہ ہوئے تو اس سے جو تفرقہ ہے, جو بھائی اور بھائی کے درمیان ایک دیکھیں سیاسی تقسیم کراچی کی اللہ نہ کرے لسانی تقسیم ہے, اور وہ لسانی تقسیم واضح طور پر سامنے آ گئی, تو کوئی نہ کوئی چنگاری جو ہے اس میں اس کو تیل ڈال کے اس کو شعلہ بنا. پی ٹی آئی الزام لگا رہی ہے کہ یہ جو تیسری قوت ہے وہ پی ٹی آئی کے ووٹ بینک کو وہ کراچی سے ختم کرنے کے لیے دھڑوں کو ایک کیا جا رہا ہے, یہ الزام صحیح ہے؟ دیکھیں جو زبردستی کسی غبارے میں ہوا بھری جائے نا, اور اس میں اتنے سوراخ ہوں تو اس میں ہوا رہے گی گا. تو پی ٹی آئی کا تو ہم نے نام بھی نہیں لیا, میں تو جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کا نام لے رہا ہوں. تو ہم تو پی ٹی آئی کو اب اپنا مخالف سمجھ ہی نہیں رہے, کیونکہ وہ چونکہ ان کی نہ کوئی کراچی کے لیے انہوں نے کچھ کیا, تو وہ کس بات پہ کہہ رہے ہیں. ان کو پہلے بھی زبردستی 6-7 سیٹیں زیادہ دلائی گئیں. ان کا ووٹ بینک ہے اپنی جگہ پر, لیکن وہ اس لیے ان کا ووٹ بینک تھا کہ ایم کیو ایم نے ماضی میں جو غلطیاں کی تھی تو کچھ مڈل کلاس پڑھے لکھے لوگ چلے گئے تھے. لیکن اب یہ جو ری یونیفیکیشن ہو رہی ہے, آگے کا ایک ریفارمڈ اور ری برانڈڈ ایم کیو ایم کا ایجنڈا ہم دے رہے ہیں, تو مجھے لگے گا کہ کیونکہ اصل مڈل کلاس پڑھے لکھے نوجوانوں کا سیاسی عمل ہی کراچی کو اون کراچی, سیو کراچی, میک کراچی, کراچی اپنائیں, بچائیں اور بنائیں. میرے خیال میں یہ ایم کیو ایم ہی کر سکتی ہے, ایک ری یونیفائڈ, ری برانڈڈ اور ریفارمڈ انشاءاللہ. آخر میں ہاں میں جواب دے دیجیے گا, آسرا ہے کوئی لندن کا؟ دیکھیں اس وقت ہم 23 اگست کی پوزیشن پہ کھڑے ہیں نا, اور وہاں سے الگ ہو گئے ہیں اور ایم کیو ایم کو پاکستان میں چلا رہے ہیں. اور میرے سامنے جو بساط بچھی اس میں ایم کیو ایم پاکستان, ایم کیو ایم او آر سی, پی ایس پی اور ایم کیو ایم حقیقی. میں چاہتا ہوں کہ آفاق احمد بھی آئیں, اور میری اسی بات پر عمل کرتے ہوئے گورنر سندھ کامران ٹسوری جن کا بڑا کردار ہے اس ری یونیفیکیشن میں, وہ بھی وہاں گئے آفاق بھائی کے پاس. تو آفاق بھائی نے اس بات پہ ایگری کیا ہے کہ جب ہم کامران ٹسوری بھائی کے ساتھ بیٹھیں گے, ایک نشست کریں گے, تو کراچی کے لیے اور مہاجروں, سندھ کے شہروں اور یہاں رہنے والے تمام مظلوموں کے لیے ایک ہم مشترکہ, ایک کم سے کم نکاتی ایجنڈا بنائیں. اس پر وہ ہمارے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے. ذرا سا کچھ لوگ اس شہر میں شریف کیا ہوئے کہ پورا شہر ہی بدماش ہو گیا. ہر کوئی ڈسٹرکٹ سینٹرل قبضہ کرنے کے خواب دیکھ رہا ہے, کوئی جو ہے وہ ڈسٹرکٹ کورنگی قبضہ کرنے کے خواب دیکھ رہا ہے. تو پھر ہمارا امتحان شروع ہو گیا. آیا کہ میں نے اپنی انا دیکھنی ہے, اپنی کہی ہوئی بات پر آخری سانسوں تک ڈٹ جانا ہے, اپنی ذات کو اوپر رکھنا ہے, یا پھر 3 کروڑ لوگوں کے لیے کوئی فیصلہ کرنا ہے جس میں میری ذات پیچھے جائے, جس میں میری ذات, میری انا کو ٹھیس پہنچے, جس پر مجھے لوگ تانے دیں, جس پر مجھے لوگ باتیں کریں. ان ساری چیزوں کو سہ کر آج اس ساری چیزوں کا فیصلہ کر کے آج مصطفیٰ کمال اور اس کے ساتھی آج ایک اور ہجرت کرنے آئے ہیں. دیکھیں کوئی 15 جنوری کو انتخابات تو نہیں ہونے دیں گے جناب, ٹھیک ہے نا. اور انتخابات اگر آج رات کو بھی ڈیلیمیٹیشن کو صحیح کر دیں گے تو کل پرسوں الیکشن لڑ لیں گے, کل الیکشن لڑ لیں گے, 14 کو 15 کو لڑ لیں گے, ورنہ پھر لڑیں گے.
تو جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ کراچی کی سیاست میں جو ایک تاریخ رقم ہوئی ہے کہ ایم کیو ایم کی جو دھڑے تھی وہ تمام ایک جانب آ گئی ہیں، ایک ہو گئی ہیں، مگر سوال یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آ گئی ہے مگر کراچی کا جو ووٹر ہے وہ بلدیاتی انتخابات میں یا عام انتخابات میں کیسے پولنگ اسٹیشن تک آتے ہیں، کیونکہ ماضی میں تمام تر صورتحال ان رہنماؤں کے آگے ہے جو دھڑے تقسیم تھی اس کی وجہ سے۔ سوال یہی ہوتا ہے کہ ووٹ بینک جو ہے کراچی کا واپس آئے گا۔ ایم کیو ایم کی جانب سے جو لندن ہے وہاں سے بائیکاٹ کا اعلان ہے، اور بائیکاٹ کے اعلان کے بعد اب یہ دیکھنا ہے کہ ایک تو ہو گئی ہیں تمام دھڑے، اب ان دھڑوں کے ساتھ کراچی کو حقوق ملے گا، کراچی کی عوام کی محرومیاں ختم ہوں گی یا نہیں، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اگر آپ کو آج کا ہمارا شو پسند آئے تو لائک کریں، کامنٹ کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے فاطمہ اختر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔